السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عظمت انسان بڑھتی ہے اسی قرآن سے، کیا عجب ہے شان گھٹتی ہے اسی قرآن سے، جو ذلیل و خوار تھے وہ کتنے اعلیٰ ہو گئے، قوم کی قسمت بدلتی ہے اسی قرآن سے، کر کے دنیا پر حکومت ٹھوکروں میں کر کے دنیا پر حکومت ٹھوکروں میں آ گئے، ذلت و رسوائی ملتی ہے اسی قرآن سے، ہے کلام رب یہی دل کے سکون کا ہے، کلام رب یہی دل کے سکون کا واسطہ، برکت و رحمت بھی آتی ہے اسی قرآن سے، قرآن کو پڑھنے شان و شوکت ایسی ملتی ہے اسی قرآن سے، قرآن کے ہر حرف پر ملتی ہے دس دس نیکیاں، قرآن کے ہر حرف پر ملتی ہے دس دس نیکیاں، پہنچتی ہے اسی قرآن سے، سارے مسئلے حل نظر آتے ہیں اس قرآن سے، سارے مسئلے حل نظر آتے ہیں اس قرآن سے، زندگی اچھی گزرتی ہے اسی قرآن سے، عظمت انسان بڑھتی ہے اسی قرآن سے، یاد کرنے والے اس کو اعلی جنت پائیں گے، یاد کرنے والے اس کو اعلی جنت پائیں گے، آدمی کی قدر ہوتی ہے اسی قرآن سے، حافظ قرآن کے ماں باپ ہے اعلیٰ بہت، حافظ قرآن کے ماں باپ ہے اعلیٰ بہت، ان کی عزت اور بڑھتی ہے اسی قرآن سے، قوم کی قسمت بدلتی ہے اسی قرآن سے۔
इस कलामे पाक को शाकिर बसालो दिल में तुम, इस कलामे पाक को शाकिर बसालो दिल में तुम, दिल को सीधी राह मिलती है इसी कुरान से, अजमत इंसान बढ़